السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں محمد عرفان والحاجی محمد یاسین آپ کی دعاؤں کا طلبگار ہوں. اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اللہ تعالیٰ سب مسلمانوں کو یہ توفیق عطا فرمائے کہ وہ اپنا خانہ کعبہ مدینہ منورہ کی زیارت سب مسلمانوں کو نصیب کرنا. آپ سب کو یہ بتانا مناسب سمجھوں گا, ہمارے عمران بھائی نور الحرمین ڈرائیور, اللہ تعالیٰ سب کے روزگار میں برکت دے. ان کی سہولیات, ان کے معاملات ٹریول میں بھیجنے کے یہ نہیں ہے کہ صرف ویزا اور ٹکٹ کروایا اور آپ کو ہوٹل کرا کے دے دیے. ان کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ باقاعدہ اپنے طور پہ ماشاء اللہ احترام دیتے ہیں. ایک یہ ہے کیا نام ہے بھیج دیتے ہیں, ایک یہ دیتے ہیں بھائی, ایک پیچھے لٹکانے والا بھیج دیتے ہیں, اس کے علاوہ تصویر وغیرہ بھی دیتے ہیں. پلس سب سے بڑی مین چیز یہ ہے کہ اپنے اخراجات میں سے معاملات رکھتے ہوئے مسجد آج صدیقہ مسجد میں تربیتی نشست کرواتے ہیں, جس سے میں نے یہ چیز نوٹ کری ہے کہ لوگوں کو جو پہلی بار جا رہے تھے جن کا علم نہیں ہوتا کہ یار وہاں جا کے کرنا کیا ہے, تو اس کے متعلق یہ ساری باتیں بھی یہ ماتب علماء کرام کے زیر نظر بتاتے ہیں کہ یار تاکہ وہاں پہ جانے والے کو یہ پریشانی نہیں ہو کہ یار طواف کیا تو صحیح کرنا ہے یا نہیں کرنا ہے. بہت سے لوگوں کی کچھ غلطی ہو جاتی ہے, بیچارے طواف کرتے ہیں باہر آ جاتے ہیں, پتہ چلتا ہے کہ یار وہ صحیح بھی کرنا تھا, یار سات چکر کی جگہ 14 چکر لگا لیتے ہیں. تو اس طرح کے معاملات جو ہے نا میں نے تقریباً نہیں دیکھا کہ مطلب کہ کوئی اور ٹریول والا وہ کروا رہا ہوتا ہے. کتابیں سے پڑھنے سے کچھ نہیں ہوتا, کتابیں پڑھنے بعد مطلب ہے کہ اس کے لیے جو ہے نا مطلب باقاعدہ تربیت ضروری ہوتی ہے. تو اس کے لیے یہاں پہ انہوں نے ماشاء اللہ دوسرا پروگرام اس ہفتے رکھا ہے, اور ماشاء اللہ آپ کی دعا سے کورونا سے پہلے میں بھی الحمد للہ اپنی فیملی کو اور میں خود بھی دفعہ ہو کر آ چکا ہوں ان سے, اور اب مطلب 20 تاریخ کو یعنی کہ کل مطلب ہے کہ روز 2022 کو جو ہے میری اپنی خود کی میرا چھوٹا بھائی, میرے مطلب اس کے وائف اور میرے اس کے بھتیجے اور میرے دکان کی کچھ لڑکی اور میری اپنی فیملی 14 بندوں کی فیملی ماشاء اللہ یہاں سے ٹریول کر رہی ہے. تو بہرحال مطلب یہ پیکیج کے معاملات کے اوپر نہیں بات کرتا کہ سستا یا مہنگا, وہ اپنے معاملات ہیں, لیکن سہولیات اور جو زبان سے کہتے ہیں وہ اور الحمد للہ مسجد میں بیٹھ کے وہ آپ کو ترجیح دیتے ہیں, اور جو مسجد میں بیٹھ کے جو بیان کرتے ہیں اس کے اوپر باقاعدہ پورا عمل کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا کروں گی ان کی کاروبار میں برکت بھی عطا فرمائے, اور آپ سب لوگوں سے گزارش ہے کہ اگر ٹریول کے معاملات ہوں تو یہ ہے کہ ان سے رابطہ بھی کریں, اور اس لیے نہیں کہ کاروبار کے لحاظ سے, اس لیے کہ آپ کو آسانی وہاں سے ملے گی. کیا یہ دیکھیں ہم لوگ بزرگ چلے جاتے ہیں ان کو معلومات نہیں ہوتی, لیکن عمران بھائی کے اندر کوالٹی یہ ہے کہ رات میں دن میں 24 گھنٹے موبائل کو فوراً جو ہے نا یہ آن کر رکھتے ہیں, اور اس کو جو ہے نا سامنے حاجی کو زیادہ اہمیت دیتے ہیں. یہ مانیں